वालेकुम नाजरीन, बात आज़ादी के साथ और मैं आपका मेज़बान सफदर हुसैन। नाजरीन, इस वक्त कौमी असम्बली की 164 नशिस्तों का ऐलान हो चुका है। सूबाई असम्बली पर भी वही सुबह इससे पहले प्रोग्राम में हमने डिस्कस किया था, लेकिन अभी तक सियासी जोड़ तोड़ का अमल कोई वाज़ेह सिमत इख्तियार नहीं कर सका। अब तक की पेशरफ्त के मुताबिक PTI जो खैबर पख्तूनख्वा में जिसके आज़ाद करदा उम्मीदवार सबसे ज़्यादा तादाद में हैं, और इसी तरह उनके दावे के मुताबिक अगरचे इलेक्शन कमीशन की जानिब से नताइज जारी किए गए हैं, उनके मुताबिक तो इस वक्त PTI के पास या उसके आज़ाद उम्मीदवारों के पास मरकज़ में 101 नशिस्तें हैं, जबकि इसका दावा तो 180 नशिस्तों से भी ज़ायद का है। बहरहाल दावे और हकीकत कदरें मुख्तलिफ हो सकती है। जो हालिया जो ताज़ा तरीन अपडेट है उसके मुताबिक उमर अयूब साहब जो जनरल सेक्रेटरी भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनका नाम वज़ारत उज़्मा के लिए पेश कर दिया गया है। तो इस हवाले से आज हम थोड़ी सी रहनुमाई लेंगे। सदाकत साहब सीनियर सहाफ़ी हैं और गुज़िश्ता तकरीबन 3 दहाइयों से हज़ारा रीजन की और सियासत सहाफ़त से वाबस्ता हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका। सदाकत भाई, थैंक यू सफदर, थैंक यू। अच्छा सर, ज़ाहिर है एक तो चलें आपके लिए बड़ी ख़बर ये भी है कि आप वज़ारत उज़्मा जो अगली मुमकिना जो सूरत-ए-हाल बनती हुई नज़र आ रही है, उसमें वज़ारत उज़्मा का ताज जो है वो आपके ज़िले के सर सजता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन सर, ये क्या इतना आसान रास्ता है कि जो इस वक्त समझ आ रही है, देखा जा रहा है? देखें ना सर, जो मौजूदा सूरत हाल जो पार्टी पोजीशन, अगर PTI के क्लेम्स की बात करें तो वो तो कह रहे हैं 180 सीट्स जो हैं उनकी हैं, और बार बार ये कहना है कि एंड ऑफ द डे हमारी ही गवर्नमेंट बनेगी। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो रही है अक्रॉस द कंट्री कि एक तरफ जो है दो मेन पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज PMLN और PPP, वो बढ़ रही हैं एक अलायंस की तरफ। वो अलायंस की बात कर रही हैं और ऑलमोस्ट उनके पास जो है वो फिगर पूरे हो रहे हैं जो रिक्वायर्ड हैं। एक बड़ी मेजॉरिटी तो उनके पास नहीं होगी, अलबत्ता जो एक सिंपल मेजॉरिटी के साथ जो है वो आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं बिल्कुल। दूसरी तरफ अगर देखें तो PTI जो है वो स्टिल इस बात पे कायम है कि वो ही लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है पार्लियामेंट में जो गवर्नमेंट काम करने का हक रखती है, और वो एलिगेशन भी ये लगा रहे हैं कि उनका जो मैंडेट है वो स्टील किया गया है। ये तो वक्त बताएगा कि किस हद तक वो वाकई उनका कोई मैंडेट स्टील हुआ है या नहीं हुआ है। जो करंट सिचुएशन लग रही है वो ये है कि देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, चाहे उनकी स्ट्रेंथ पूरी हो या ना हो, उनके पास रिक्वायर्ड मेजॉरिटी हो या ना हो, आपके यहाँ एक रवाज तो है कि हॉर्स ट्रेडिंग भी होती है उसमें। पार्लियामेंट में बड़ी सीट के लिए जो 2 बड़ी सीटें होती हैं, एक प्राइम मिनिस्टर की और स्पीकर की, तो इन दोनों पे बात तो होती है। वो उनके पास स्ट्रेंथ पूरी हो या ना हो, अपना कैंडिडेट फील्ड जरूर करती हैं पॉलिटिकल पार्टीज। तो चूंकि PTI से पहले, PDM की गवर्नमेंट से पहले वो रूलिंग पार्टी थी और वो रूल कर रहे थे, तो ऑब्वियसली उन्होंने फिर दोबारा ये चांस जो है उसको अवेल करने की कोशिश करनी है उन्होंने, और कि वाकई वो फिर देखने वाली बात ये है कि क्या वाकई वो स्ट्रेंथ पूरी कर सकते हैं या नहीं। बड़ी अच्छी बात है हरीपुर के लिए, ये एजाज की बात है अगर ये ऐसा हो जाता है तो तो ये न सिर्फ हरीपुर बल्कि हज़ारा और KP के लिए बड़े एजाज की बात होगी कि वज़ारत उज़्मा का जो ऑफिस है वो हज़ारा में हो गए या KP में हो गए। ये काफ़ी सर, ये तो देखें एक सदाकत साहब, ये तो ज़ाहिर है चलें हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात होगी, लेकिन क्या ये एजाज़ हम इतना आसानी से हासिल कर सकेंगे? क्योंकि अभी तो इश्क़ के इम्तिहान बहुत से बाकी हैं अभी तो। जी बिल्कुल, मैं एग्री करता हूँ आपसे कि मुश्किलात हैं इनके लिए। एक चीज जो मुझे एक और जो इसमें जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो ये है कि देखें, हर दौर में जो मुख्तदर हल्के हैं वो सरप्राइज दिया करते हैं कौम को।
تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی نیا سرپرائز آنے والا ہو، ایک نیا کاکڑ ٹائپ کا کوئی سرجیکل اسٹرائک آپ کہہ سکتے ہیں. جی بالکل. دیکھیں نا، مسلم لیگ نواز جو ہے وہ بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے، وہ بھی اپنے آپ کو کافی حد تک وہ یعنی وہ ایبسٹین کر رہے ہیں. وہ لگ رہا ہے ایسے کہ جس طرح وہ بڑے تمتراک کے ساتھ اور بڑے شوق کے ساتھ جو ہے وزارت عظمیٰ کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں، پیپل پارٹی بھی اور یہ بھی. دونوں بڑی پارٹیز جو ہیں، جو پی ٹی آئی کے بعد جو ہیں، وہ اس وقت وہ پاؤں کھینچ رہی ہیں اور پیچھے ہٹ رہی ہیں اس بات سے. اتنا یعنی وہ اس کو بڑا پیشنیٹلی اس کو پرسو نہیں کر رہی ہیں اس آبجیکٹیو کو اپنے کو. تو اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی نیا سرپرائز آنے والا ہو. اور آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ -1 کا فارمولہ جو ہے، اس پہ بھی بات جو ہے وہ تو چلتی رہی تھی بالکل، اس پہ گزشتہ 2 سال سے پی ٹی آئی میں کے حوالے سے یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ -1 فارمولہ. تو -1 فارمولہ کی بھی بات ہوتی ہے تو میرا خیال ہے عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ ساری کوالیفیکیشن کے پورے اترتے ہیں. سر ظاہر دیکھا جائے تو اس خاندان کی جو ہماری ملٹری یا سول اسٹیبلشمنٹ ہے، بڑی دیرینہ قسم کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ سفر رہا ان کا، بڑا دیرینہ تعلق رہا آپس میں. جی اوبیسلی ان کا ظاہر ان کا ملٹری بیک گراؤنڈ ہے، اور جنرل ایوب صاحب کے مرحوم جنرل ایوب صاحب کے پوتے ہیں یہ. تو یہ ان کا ظاہر ہے ایک کلوز تعلق تو اسٹیبلشمنٹ میں رہا ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ مسلم لیگ نواز کے ساتھ ان کا بڑا تعلق رہا ہے عمر ایوب صاحب مرحوم کا بھی. تو وہ ان کے اسپیکر بھی رہے ہیں، ان کے فارن منسٹر بھی رہے ہیں، منسٹر فار واٹر اینڈ پاور بھی رہے ہیں ان کے. تو پھر 2002 میں آپ دیکھیں جب الیکشن ہوا تو جنرل مشرف صاحب کے جب انہوں نے ٹیک اوور کیا 12 اکتوبر 1999 کو، تو پھر اس کے بعد جب 2000 میں جب نئے الیکشن کی باتیں چلنا شروع ہوئی تو 2002 کا الیکشن جو ہے وہ انہوں نے پی ایم ایل کیو کے پلیٹ فارم سے جیتا تھا عمر ایوب صاحب نے. اور دونوں جو ہیں یعنی عمر ایوب صاحب بھی اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ دونوں پی ایم ایل کیو میں شامل ہو گئے تھے. پھر لیٹر آن پھر دوبارہ یہ پی ایم ایل این میں چلے گئے، پھر وہاں سے اسکپ کر کے یہ پی ٹی آئی میں چلے گئے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے تعلقات تو ہیں مقتدر حلقوں کے ساتھ، اور یعنی کچھ بھی ہو سکتے ہیں، سیاست میں کوئی حرف آخر تو ہے نہیں. بالکل وہ بات تو حقیقت ہے. اور پھر سر یہ دیکھیں ہمارے خاص طور پہ جو ہمارے جو آپ کہہ سکتے ہیں بلکہ پورے پاکستان کا یہ کنسیپٹ ہے کہ وہ جدھر کی ہوا چلتی ہے، کچھ خاندانوں کے یا کچھ لوگوں کے بارے میں ایک تاثر ہوتا ہے کہ وہ ادھر ہی چلتے ہیں. تو یہ بھی ایک پہلو ہے. جی یہ الگ بات ہے کہ ابھی تک اسٹرینتھ ان کے پاس اتنی نہیں ہے. کلیم کرنا اور بات ہے سر، ثابت کرنا ایک الگ چیز ہے نا. اگر سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو ظاہر ہے یہ میں تو سمجھتا ہوں سر کہ اس دفعہ جو زیادہ اگر ہمارے پاس کنفیوژن بنی ہے، میں تو پہلے دن سے جو مجھے 8-9 بجے سے ایک دم آنا شروع ہو گیا کہ میڈیا نے بہت زیادہ مینپولیٹ کیا ہے ساری چیزوں کو، گدلا کیا ہے اس نے، مطلب گندا کیا ہے سارے منظرنامے کو. سچ ڈھونڈنا اب بہت مشکل ہو گیا. دیکھیے ہر دور میں میڈیا کائٹ فلائنگ تو کرتا ہے، چونکہ آپ میڈیا کے بڑے بڑے جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان میں آپ دیکھیں تو بزنس مین بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو پروفیشن جرنلسٹ یا جو تربیت یافتہ جو صحافی ہوتے ہیں یا جو نیچے سے اوپر جا رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کو بڑے کم اداروں میں مل رہے ہیں. لوگ تقریباً وہ مفقود ہو چکے ہیں. جی تو بزنس مین کے اپنے انویسٹمنٹ ہوتی ہے، پھر ان کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، ان کی اپنی ایفیلیشنز ہوتی ہیں، ان کے اپنے تعلقات ہوتے ہیں. تو لہذا اسٹیٹ کے ساتھ جو ہے وہ ہوا کے ساتھ وہ چلتے ہیں.
اور اسٹیٹ کو چونکہ ان کے بزنس بھی وہیں سے آ رہا ہوتا ہے, ایک بڑا چنک جو ہے وہ وہیں سے آ رہا ہوتا ہے, گورنمنٹ سے آ رہا ہوتا ہے یا بڑی پولیٹیکل پارٹی جو آ رہے ہوتے ہیں, تو پھر مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کے جو ایلیمنٹ ہے وہ اس کو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ ادارے جو ہیں اس میں انوالو ہوتے ہیں اور ہوئے ہیں ہر دور میں ہوئے ہیں. لیکن سر شاید اب اس وقت زیادہ تباہ کاری ان کی اس وجہ سے بھی نظر آ رہی ہے کہ اب میڈیا کا پھیلاؤ ایکسیس بہت زیادہ ہو چکی ہے. ہر بندے کے جیب میں ایک ٹی وی ہے, ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل جو ہے وہ اس کو پوری دنیا سے جوڑے ہوئے ہیں, اور شاید اس کی تباہ کاری زیادہ ہو گئی ہے. تھوڑا سا آئیں اگر کے پی کی طرف, تو یہاں پہ بھی تو ظاہر ابھی تک صورتحال واضح نہیں, پی ٹی آئی کے پاس کوئی ٹھکانہ ابھی تک نہیں مل پایا اس کو اس طرح کھل کے, ابھی تک کوئی اعلان نہیں ہوا. افواہیں اور وہ چیزیں تو ظاہر چلتی رہتی ہیں. تو یہاں پہ بھی تو ظاہر ہے گنڈا پور صاحب کو انہوں نے نامینیٹ کیا, ان پہ بھی اعتراض لگ رہا ہے. تو اب شرفزر مروت صاحب بھی ظاہر گزشتہ روز یہیں پہ تھے, کے پی میں ہی تھے, تو انہوں نے بھی بڑا دبنگ قسم کا سٹائل ہی ان کا الگ ہی ہے. تو سر یہ مستقبل کا اگر یہ دیکھیں کے پی میں پی ٹی آئی بنا لیتی ہے کسی بھی طریقے سے, پنجاب میں وفاق میں, تو یہ مستقبل کا کیا ان کا آپس میں ورکنگ ریلیشن شپ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں اگر تو جیسے وہ سرپرائز دینے والی بات میں نے کی ہے, اگر وہی سرپرائز آ جاتا ہے تو پھر تو اسموتھ سیلنگ ہے ان کے لیے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو بنے گی کے پی میں, کیونکہ اس وقت کے پی میں آپ دیکھیں تو سنگل لارجسٹ پارٹی یہی ہے, پی ٹی آئی ہے, جو جس کو زیادہ میجورٹی کے ساتھ جو ہے جو ایک یعنی جو ریکوائرڈ میجورٹی ہے ان کے پاس موجود ہے, 80+ سیٹیں ہیں ان کے پاس. تو اگر تو سینٹرل میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بن جاتی ہے, کوئی سرپرائز آ جاتا ہے -1 فارمولے پہ, تو ان کے لیے اسموتھ سیلنگ ہوگی. کوئی ایسا کوئی مجھے ایشو لگ نہیں رہا ہے کہ ان کو پرابلم ہو. اگر تو مسلم لیگ نون کا جیسے کہ 2 دن کی پچھلی ڈیولپمنٹ جو آ رہی ہے وہ یہی لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نواز جو ہیں ان کے پرائم منسٹر ہوں گے اور پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ شپ جو ہے وہ ان کو ملے گی. تو اس سچویشن میں ایک ظاہر ہے وہی حالات ہوں گے جس طرح 93 میں, جس طرح 88 میں, یا لیٹر آن آپ دیکھیں 2008 میں, 8 سے 2013 کے بعد بھی گڑبڑ رہی سر ظاہر ہے وفاق کی طرف. پنجاب میں ڈفرینٹ نواز گروپ کی حکومت ہوا کرتی تھی, تو سینٹرل میں پیپلز پارٹی کی حکومت, تو ایک ایسے تعلیم کی فضا ہوا کرتی تھی. تو سملر سچویشن جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گی علی امین گنڈا پور صاحب کی گورنمنٹ کو. علی امین گنڈا پور بھی وہ دیکھیں وہ پارٹی لوائلسٹ ہیں اور ڈائی ہارڈ قسم کے, ان کو نامینیٹ کیا گیا ہے, تو ان کی لوائلٹی کی بنیاد پہ کیا گیا ہے. ان کے میرٹس کو شاید جو ہے اس پہ غور شاید نہیں کیا گیا ہے. ریکوائرمنٹس کو جو صوبہ جس طرح کے حالات کا یا جس مقام پہ یہ صوبہ ہے وہاں پہ ظاہر ہے ہمیں اس وقت کسی میچور اور تحمل مزاج شخصیت کی ضرورت ہے میرے خیال میں زیادہ. میں تھوڑا سا اس پہ ڈفر کرتا ہوں, کیونکہ آپ دیکھیں ہمارے یہاں بڑے کم آپ کو جو چیزیں ایگزیکٹو جو ہیں وہ صوبے کے ہوں یا مرکز میں ہوں, آپ کو بڑے کم پروفیشنل لوگ جو ہیں وہ ملتے ہیں. باقی لوگ ان کو بیوروکریٹس جو ہیں وہی چلا رہے ہوتے ہیں. بیسیکلی بیوروکریسی جو ہے وہی سسٹم کو چلا رہی ہوتی ہے. تو اب وہ اتنی یعنی پاورفل ہے آپ کے ہمارے ملک میں کہ انہوں نے اس سسٹم کو چلانا, تو اس لیے ان کا یعنی ماہر معاشیات ہونا, ماہر اقتصادیات ہونا جو ہے یا ماہر سیاسیات ہونا جو ہے وہ. لیکن سر یہ چیزیں افیکٹ تو کرتی ہیں, پبلک موڈ کو بناتی ہیں, پبلک موڈ کو توڑتی ہیں, یہ چیزیں افیکٹ تو کرتی ہیں. یہ ہوتا ہے جو سچویشن مجھے لگ رہی ہے کہ اگر ڈفرینٹ گورنمنٹس بنتی ہیں, سینٹر میں ڈفرینٹ گورنمنٹ بنتی ہے تو ان کو پرابلم ہوں گے, چیلنجز کا سامنا ان کو ہوگا. ان کو تھوڑا سا دھیما مزاج جو ہے, چونکہ یہ مزاج کے ذرا تھوڑے سے تیز, ذرا اکھڑ مزاج کے ہیں بندے ہیں, تو ان کی جو ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں جن سے, اور یہ کچھ گزشتہ 2 دنوں سے ان کی جو گفتگو
जो सामने आ रही है, तो इससे ये लग रहा है कि इनको अपने रवैये पे गौर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन्होंने मरकज के साथ चलना है, क्योंकि देखें इस वक्त जो है सूबे की माशी हालत आप देखें तो वो भी इतनी अच्छी नहीं है, जो सबसे बड़ी चैलेंजिंग सूरत हाल है। अच्छा देखें, जो आपकी लोकल गवर्नमेंट्स के इदारे हैं उनको उनके मुलाजमीन को तनख्वाहें 3-3 माह नहीं मिलती हैं। आपकी डेट सर्विसिंग है, इस वक्त जो है सुबह जो है 5,30,723 मिलियन का मकरूज है, और मरकज से इन्होंने 62 बिलियन 62 अरब जो हैं वो मरकज से इन्होंने नेट हाइडल प्रॉफिट की मद में वसूल करना है। तो देखें, जब दो कन्फ्लिक्ट की सिचुएशन होगी, दो मुख्तलिफ पार्टियां आपस में मुतारफ जब हो जाएंगी, तो एक कन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में सूबा सफर करेगा, प्रॉब्लम होंगे, ये अपनी खैंचतानी करेंगे, वो अपने तौर पे ठीक है, सोवरेनिटी है 18th अमेंडमेंट के बाद बिल्कुल सूबाई खुद मुख्तारी का बिल्कुल है, लेकिन फिर भी आपको मरकज के साथ तो बना के रखनी पड़ती है। एक मरकज तो मरकज ही है ना, बिल्कुल वहाँ से आपका एक फंडिंग का बहुत बड़ा सोर्स वहाँ से आप फेडरल वसाइल का तकसीम का मामला है। फिर उसके बाद अच्छा सर, ज़ाहिर है इस सारी चीज़ में हमारे एक तो ज़ाहिर है विन विन सिचुएशन ये है कि इस वक्त अगर 3 बड़ी पार्टियाँ हैं तो तीनों पार्टियों के पास, बल्कि बलूचिस्तान का तो ज़ाहिर है अभी इतना उसका वाज़ेह सूरत हाल नहीं है, तीनों पार्टियां अपने अपने सूबे पर कारकर्दगी की बुनियाद पे आएँ, तो अगली दफ़ा वफाक ले लें। अगर मेरे ख्याल में तो सबसे बेहतरीन सिचुएशन तीनों पार्टियों के लिए यही है कि एक सूबा, बड़े सूबे इनके पास हैं, पंजाब है, सिंध है, KP है, अपनी अपनी कारकर्दगी दिखाएं और अगली दफ़ा जाके वो वफाक को ले लें। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये चाहिए भी यही है। देखिए, पब्लिक इनको वोट इसी बात पे देती है कि आपने पब्लिक के मसाइल को हल करना है, आपने इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, आपने लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को बेहतर करना है, पीसफुल सिचुएशन जो है उसको इंश्योर करना है, तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट लानी है मुल्क में, आपने रोज़गार के मौके पैदा करने हैं, बेरोज़गारी को ख़त्म करना है, महंगाई पे काबू पाना है, रोजगार के आपके मौके जो हैं वो पैदा करने हैं। इसीलिए देखें ना, यही होता है, वरना तो यानी इस पार्लिमानी जमहूरियत की जरूरत क्या है? बिल्कुल। अगर जब आप पार्लिमानी जमहूरियत की बात करते हैं तो फिर वो अवाम की बात होगी, अवाम की गवर्नमेंट होगी और अवाम के लिए होगी। तो इसलिए इनको मेरा ख्याल है इन पार्टीज को चाहिए भी यही है कि एक बहुत सा वो चीजें जो है तब्दील हो गई हैं। अब वक्त के साथ जो है यानी पॉलिटिकल डिफरेंसेस जो हैं उनको ज़ाती डिफरेंसेस और दुश्मनियों में तब्दील ना किया जाए, क्योंकि अवाम सफ़र करते हैं, सफ़र अवाम करते हैं। इसमें जो तकलीफ़ का असल जो मसले का सामना करना पड़ेगा वो अवाम को करना पड़ेगा। सर, आज की नशिस्त को यहाँ पे ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह एक दफ़ा फिर आपसे मिलेंगे, मुलाकात होती है सर। बहुत शुक्रिया।